बाज़ौक़ समातों और रोशन आँखों के नाम। उर्दू और आलमी अदब के मशहूर अफसाने और कहानियाँ। मैं हूँ आपके साथ फैसल सईद ज़रक़ाब। अफसाना कंपोजिशन 3, अफसाना निगार बलराज मेनरा, किताब सुर्खो स्याह। जनवरी की उस खुशगवार खुनक सुबह में कॉफी हाउस के वीरान लॉन में कुर्सियां जोड़े, टांगे पसारे नीम दराज था। मेरी बाएं कोहनी मेज पर टिकी हुई थी और बोझल पलकें गिरी हुई थी। सूरज मेरी पुश्त पर था और खुनक काटती हुई हवा मगरिब की ओर से चली आ रही थी। मेज पर कॉफी रखी हुई थी, गरम कॉफी, सोंधी सोंधी बास लिए कॉफी। मैं टांगे पसारे, आंखें मूंदे नीम दराज था। कॉफी से लबलब भरी प्याली उठाने के लिए बायां हाथ बढ़ाता, हथेली की लपेट में प्याली आ जाती। हथेली तब जाती और मैं हाथ खींच लेता। वो सुबह हजार अनजानी बेनाम लज्जतें लिए हुए थी। सूरज उभरता मेरी गर्दन तक आ पहुंचा। तुम अफसाना निगार हो? मैंने बमुश्किल बोझल पलकें उठाई और आंखें फाड़ कर देखा। खुनक काटती हुई हवा के झोंके ने सुलगती हुई आंखों को राहत बख्शी। वो मेरे लिए अजनबी था। तुम मुझे नहीं जानते, मैं तुम्हें जानता हूं। तुम अफसाना निगार हो, उसने फिर कहा। उसने 2 डग भरे और बराबर के टेबल से कुर्सी खींच ली। तुम्हारी कॉफी ठंडी हो गई है, उसने कहा। मैंने इशारे से वेटर को बुलाया और 2 कॉफियां लाने का इशारा किया। मेरा नाम पॉली है। मैं खामोश रहा। क्या कहता? तुम मुझ पर अफसाना लिखोगे, उसने फिर कहा। मुझे महसूस हुआ मेरे लबों पर मुस्कुराहट फैल गई है। मैं खामोश रहा। मैंने सिगरेट सुलगाया, फेफड़ों तक धुआं खींचा और उसकी ओर देखा। मैं अपना ब्रांड पीता हूं, उसने सिगरेट सुलगाने के बाद कहा। चंद लम्हों के बाद उसने फिर कहा, बात यह है कि कभी कभी जी चाहता है सब कुछ फूंक डालूं, लेकिन मैंने उसके चेहरे पर आंखें गाड़ दी। उसने कॉफी की दोनों प्यालियों में 1-1 चम्मच चीनी मिलाई और फिर एक प्याली मेरी और बढ़ा दी। बात सिर्फ इतनी है कि उसने मेरी तरफ देखा। शक्ल सूरत के एतबार से वो अच्छा खासा था, लेकिन क्या किया जाता, मैं खामोश रहा। मैं बहुत कुछ कर सकता हूं, लेकिन मैं कुछ नहीं करता। मेरी सेहत अच्छी है, मेरी सूरत अच्छी है, मेरी तालीमी हैसियत भी अच्छी है। मैं ट्रेंड मैकेनिक हूं और मैं इंडिया की तरफ से बैनुल अक़वामी मुकाबलों में हॉकी खेल चुका हूं, लेकिन कोई मुस्तकबिल नहीं। न नौकरी मिलती है, न लड़की। 35 साल उम्र हो गई है और ना घर न घाट। अजीब मुल्क है। और जलील लोग कहते हैं मुल्क को क्लर्कों की नहीं, ट्रेंड हैंड्स की जरूरत है। मैं इस जलील मुल्क के लिए कुछ नहीं कर सकता, जहां चपरासी से लेकर वजीर तक बददियानत लोगों का कारोबार फैला हुआ है। जानते हो मैं क्या क्या करता हूं? आई एम अ मेल प्रोस्टिट्यूट। और वो ये जा वो जा, और मैं बहुत देर तक मुस्कुराता रहा। उस दिन की शुरुआत काबिले कबूल थी। एक नाराज आदमी अफसाना निगार के पास पहुंचता है, अपनी नाराजगी का भरपूर इजहार करता है और अपने रास्ते चल देता है। उस दिन की शुरुआत खूब थी। सुबह सुबह मेरी आंख खुल गई थी। कमरे में चिड़ियां फुदक रही थी और चींची किए जा रही थी। मेरा कमरा मौसम सरमा में इन चिड़ियों का रात भर का ठिकाना है। दिन भर खिड़की खुली रहती है।
شام ڈھلے چڑیاں کمرے میں چلی آتی ہیں اور چھت کے درمیان بیکار پھنسے ہوئے کنڈے میں بسیرا ڈال دیتی ہیں۔ بہت رات گئے میں کمرے میں آتا ہوں، کھڑکی بند کرتا ہوں اور سو جاتا ہوں۔ رات بھر اس بند کمرے میں چڑیاں اور میں آرام کرتے ہیں۔ صبح ہوتی ہے اور چڑیاں پھدکتی ہیں، چینچی کرتی ہیں، میرے لحاف پر بیٹھتی ہیں۔ ان کی ننھی سی جان جتنا کوہرام مچا سکتی ہے مچاتی ہے۔ مجھے بستر چھوڑ کر اٹھنا پڑتا ہے اور کھڑکی کھلنی پڑتی ہے۔ کھڑکی کھلتی ہے اور چڑیاں یہ جا وہ جا۔ ادھر میری زبان سے یہ 3 الفاظ پھسلے، ادھر میری تھکی ہوئی آنکھوں سے نیند اڑ گئی۔ کہاں آن پھنسے؟ چڑیاں کمرے کے طول و عرض میں پھدک رہی تھیں، چی کیے جا رہی تھیں۔ چی کہاں آن پھنسے؟ چی کہاں آن پھنسے؟ چی کہاں آن پھنسے؟ چی۔ میں نے لحاف سے اچھی طرح منہ ڈھک لیا، ٹانگیں پیٹ کے ساتھ باندھ لی اور سکڑ کر گٹھری بن گیا۔ چینچی کی آواز میرے کانوں میں آ رہی تھی اور چڑیوں کا پھڑپڑانا بھی مجھے سنائی دے رہا تھا۔ نیند کی شدید طلب تھی لیکن نیند میری آنکھوں سے اڑ چکی تھی۔ کہاں آن پھنسے؟ غیر شعوری طور پر میری زبان سے پھسلے ہوئے اس سیدھے سادے جملے کے معنی کیا ہیں؟ میں لحاف میں گٹھری بنا سکڑا ہوا تھا اور گٹھری کھولنے کی کوشش میں چڑیاں لحاف میں چونچے مار رہی تھی۔ میں نے ٹانگیں پھیلا لی اور لحاف الٹ دیا۔ چڑیاں چھت کے درمیان بیکار پھنسے ہوئے کنڈے میں بیٹھی ہوئی تھیں۔ میں نے سگریٹ سلگا کر غافل ہونا چاہا کہ یار لوگ کہتے ہیں کہ میں سگریٹ سلگا کر غافل ہو جاتا ہوں۔ میں نے سگریٹ سلگایا اور پھیپڑوں تک دھواں کھینچا۔ مجھے اخبار کی طلب محسوس ہوئی لیکن اخبار بند دروازے کے اس طرف پڑا ہوا تھا کہ ہمیشہ پڑا ہوتا ہے۔ اب کون اٹھائے؟ صبح سگریٹ پینے میں بڑی لذت ہے، صبح کافی پینے میں بڑی لذت ہے۔ اور پھر میں کافی ہاؤس میں تھا۔ چڑیاں میرے کمرے میں بند تھیں کہ میں نے کپڑے بدلنے کے بعد احتیاط سے دروازہ کھولا اور چڑیوں کو نکل اڑنے کا موقع دیے بنا باہر نکل کر دروازہ بند کر دیا تھا۔ پھر مجھے کچھ علم نہیں وہ کب میرے سامنے آن کھڑا ہوا تھا اور کب مجھ سے مخاطب ہوا تھا، تم افسانہ نگار ہو۔ جنوری کا وہ دن خاصا خنک تھا، ہوا کاٹ رہی تھی اور دھوپ بھلی لگ رہی تھی۔ کافی ہاؤس کا لان خالی سا تھا، اکا دکا میزیں گھری ہوئی تھیں اور لوگ باغ اخبار پڑھ رہے تھے، کافی پی رہے تھے، نرم و نازک چیز سینڈوچ کھا رہے تھے، سگریٹ پی رہے تھے اور دھواں اڑا رہے تھے۔ کتنا سکون تھا۔ اور وہ کب میرے سامنے آ کھڑا ہوا تھا مجھے کچھ علم نہیں۔ اس نے پوچھا تھا تم افسانہ نگار ہو؟ اور میں خاموش رہا تھا۔ میں مسکرا دیا۔ آج بہت خوش نظر آ رہے ہو۔ میں نے دیکھا ایک جانی پہچانی صورت تھی، کوئی مارکے کا افسانہ لکھا۔ میں خاموش رہا اور مسکراتا رہا۔ کوئی بات ضرور ہے۔ وہ کرسی کھینچ قریب ہی بیٹھ گیا اور پائپ بھرنے لگا۔ میں مسکراتا رہا۔ کچھ تو ہے، تمہاری مسکراہٹ معنی لیے ہوئے ہے۔ میں نے سگریٹ سلگایا اور پھیپڑوں تک دھواں کھینچا اور اس کی طرف دیکھا۔ وہ میری طرف دیکھ رہا تھا، تو پھر میں خاموش رہا۔ کوئی بات ضرور ہے، آج موسم قیامت کا ہے، تم اجڑے سے لگ رہے ہو اور خوش ہو۔ میں نے کہا آج میں نے 2 چڑیاں پکڑی ہیں، آج میں انہیں بھون کر کھاؤں گا۔ یکا اس کا لہجہ بدل گیا۔ اس نے جھلا کر کہا پھر وہی افسانہ نگاری۔ میں خاموش رہا۔ کیا کہتا؟